سبحان اللہ. سبحان اللہ. انشاءاللہ ایک نیا کلام پیش کرتا ہوں, اس میں سرکار کی آمد ہے. تو آپ سب لوگ اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے مرحبا کہیں, سرکار کی آمد. مرحبا سرکار کی آمد. ایسے نہیں, پیچھے والے بہت خاموش ہیں. میں یہاں کوئی کرناٹک سرکار کے لیے ہاتھ اٹھانے کے لیے نہیں بول رہا ہوں, ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہاتھ اٹھا رہے ہیں, ہے نا, ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, بس اور کسی کے لیے نہیں. کیا بولتے, صحیح بات ہے نا؟ تو ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہاتھ نہیں اٹھائیں گے تو ہم کیسے عاشق ہیں, ہے نا؟ تو آئیے سب لوگ اپنے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے, سرکار کی آمد مرحبا. ماشاءاللہ, اس کو کہتے ہیں سنیوں کے محفل, ہے نا؟ تو آئیے سب لوگ میرے ساتھ مل کے پڑھیں. پیارے رسول محترم, گھیرے ہوئے ہیں رنج و غم. پیارے رسول محترم, گھیرے ہوئے ہیں رنج و غم, ہے التجا شاغ عمر, سرکار ہو جائے کروں. کربل کی پیاسوں کی قسم, اسرے کی سانسوں کی قسم, تم کو نوازوں کی قسم, سرکار ہو جائے کروں. یا شاغ امم اللہ کی قسم, یا شاغ امم اللہ کی قسم, نبیوں میں اونچا مقام, جبریل بدر کے غلام, جبریل بدر کے غلام. اللہ کی قسم, یا شاغ امم اللہ کی قسم, نبیوں میں ہوں چمکا, جبریل بدر کے غلام, جبریل بدر کے غلام. یا شاغ امم درکار کی آم مرحبا, دار کی آم مرحبا, اونچا بولو مرحبا اور اونچا بولو مرحبا, آقا کی آم مرحبا, دادا کی آم مرحبا, مولا کی آم مرحبا, جا کی آم مرحبا. کلام الہی میں شمس و دوگا تیرے چہر نور فضا کی قسم, کلام الہی میں شمس و دوگا تیرے چہر نور فضا کی قسم, قسم شب تار میں راز یہ تھا, قسم شب تار میں راز یہ تھا کہ حبیب کی زلف دوتا ہے قسم. یا شاغ امم اللہ کی قسم, یا شاغ امم اللہ کی قسم, نبیوں میں ہے وہ چمکا, جبریل بدر کے غلام, جبریل بدر کے غلام. یا شاغ امم سرکار کی آم مرحبا, دلدار کی آم مرحبا, ذرا اونچا بولو مرحبا اور اونچا بولو مرحبا, آقا کی آم مرحبا, دادا کی آم مرحبا, مولا کی آم مرحبا, انجا کی آم مرحبا. یا شاغ امم اللہ کی قسم, یا شاغ امم اللہ کی قسم, نبیوں میں گیوں چمکا, جبریل بدر کے غلام, جبریل بدر کے غلام. یا شاغ امم یا حبیب مرحبا, یا حبیب مرحبا, یا حبیب مرحبا, یا حبیب مرحبا, یا حبیب مرحبا.
महफिल में है और पीछे वाले इस महफिल में नहीं है, ऐसा है क्या?